فرزند زہرا یہ حالات برے ہیں۔ کاشانہ بصیرت، ایک ایسا مکمل یوٹیوب چینل جس پر محروم بصارت کے لیے بالخصوص اور تمام افراد کے لیے بالعموم سینکڑوں کی تعداد میں اسلامی کتب دستیاب ہیں، لہذا گزارش ہے کہ آپ اپنی ذمہ داری نبھاتے ہوئے کاشانہ بصیرت کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ آپ علم کے حصول کے ساتھ ساتھ مذہب اہل بیت کی اشاعت میں بھی اہم کردار ادا کرتے رہیں۔ کاشانہ بصیرت، کاشانہ بصیرت، کاشانہ بصیرت، فرزند زہرا یہ حالات برے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم سامعین، کاشانہ بصیرت کا یوٹیوب چینل اور ہم کتاب پڑھ رہے ہیں الدمۃ الثاقبہ، جس میں ہم حالات امام حسین علیہ السلام کے بارے میں جان رہے ہیں۔ یہاں پر ہم ریڈنگ کے پارٹ 23 پر مل کر پڑھنے کا آغاز کرنے جا رہے ہیں، اور جو پچھلی نشست میں ہم نے پڑھا تھا وہ ذکر یہ چل رہا تھا کہ امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے بعد کیا کچھ ہوا۔ اس میں ہم نے جو پڑھا اس میں یہ تھا کہ پرندے بھی روضہ رسول پر آ کر پرسہ دیتے ہیں، انہوں نے پرسہ دیا۔ اب اس کے بعد ہم اگلی جو ہیڈنگ پڑھنے جا رہے ہیں وہ ہے دختر یہودی کی شفا یابی، اور یہ پیج نمبر 265، اسی پہ ہم نے آپ سے اجازت چاہی تھی اور اسی پر ہم مزید آگے اس پیج کو پڑھیں گے۔ لکھا ہے کہ انہی پرندوں میں سے ایک پرندہ بیرون مدینہ ایک باغ میں آیا، رات ہو گئی۔ یہ باغ مدینہ کے ایک یہودی کا تھا۔ پرندہ ایک درخت پر بیٹھ کر فرزند رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے غم میں بآواز بلند رونے لگا۔ اس یہودی کی ایک لڑکی تھی جو آنکھوں، کانوں، پاؤں اور ہاتھوں سے محروم تھی، پورے جسم پر جزام نے قبضہ کر رکھا تھا۔ یہودی نے اہل شہر کے اصرار پر اپنی لڑکی کو بیرون مدینہ اسی باغ میں رکھا ہوا تھا۔ دن کے وقت وہ شہر میں کاروبار میں مصروف رہتا تھا اور رات کے وقت اسی باغ میں بیٹی کے پاس آ جاتا تھا۔ اتفاقاً اسی رات یہودی بچی کے پاس نہ آ سکا۔ جب بچی باپ سے مایوس ہو گئی تو اداسی نے اسے ستایا اور وہ زمین پر لیٹ کر کمرے سے باہر آئی۔ اس نے اپنے قریب ہی درخت سے کسی پرندے کی انتہائی غمزدہ آواز سنی۔ لڑکی اسی طرح لیٹی ہوئی اس درخت کے نیچے آ گئی اور پرندے کی غمزدہ نوحخوانی سننے لگی۔ پرندے کے پر خون شبیر علیہ السلام سے تر تھے۔ پروں سے خون کا ایک قطرہ ٹپکا جو اس لڑکی کی آنکھ میں گرا۔ لڑکی بینا ہو گئی اور اس نے پہلے تو ادھر ادھر دیکھا اور پھر حیرت سے اوپر دیکھا۔ پرندہ خون سے تر تھا اور سر جھکا کر مصروف گریا تھا۔ بچی نے جب بینا آنکھوں میں ہاتھ لگا کر دیکھا تو اسے سرخی سی محسوس ہوئی اور اس نے سمجھ لیا کہ یہ اسی پرندے سے خون کا قطرہ ٹپکا ہے جس سے میری بینائی لوٹ آئی ہے۔ اب تو وہ قطرہ ٹپکنے کا انتظار کرنے لگی۔ دوسرا قطرہ ٹپکا، اس نے ہاتھ پر مل لیا، ہاتھ تندرست ہو گئے اور اسی طرح جیسے جیسے قطرات ٹپکتے گئے وہ اپنے جسم پر ملتی گئی اور شفایاب ہوتی گئی، حتیٰ کہ اس کا پورا جسم تندرست ہو گیا اور وہ اٹھ کر چلنے لگی۔ اتنے میں صبح بھی ہو گئی۔ جب یہودی باغ میں آیا تو پہلے تو سیدھا لڑکی کے کمرے میں گیا۔ جب وہاں لڑکی کو نہ دیکھا تو باہر آیا، دیکھا کہ ایک لڑکی باغ میں ٹہل رہی ہے۔ اس کے قریب آیا اور پوچھا کہ اس کمرے میں میری ایک ناقابل علاج بیمار بیٹی رہتی تھی جو مجھے نظر نہیں آ رہی۔ تو لڑکی نے جوں ہی سنا دوڑ کر باپ کے گلے لگ گئی اور کہنے لگی، بابا میں ہی آپ کی وہ خوش نصیب لڑکی ہوں۔ یہودی نے ماننے سے انکار کر دیا۔ جب لڑکی نے یہودی کو تمام واقعات بتائے، نشانیاں بتائیں، تو یہودی کے پاس ماننے کے سوا کوئی چارہ نہ تھا۔ یہودی نے پوچھا کہ نشانیاں تو نے ایسی دی ہیں کہ مجھے یقین کرنا پڑتا ہے کہ تو ہی میری بچی ہے، لیکن میں کیسے مان لوں، کیونکہ میں نے اپنے امکان سے بھی زیادہ قابل حکما سے تیرا علاج کرایا ہے۔ اور سب نے جواب دے دیا تھا تو لا علاج تھی
اور لاعلاج مرض ایک رات میں کیسے ختم ہو جاتا ہے. لڑکی نے اس پرندے کی تمام داستان سنائی اور باپ کو لے کر اس درخت کے نیچے آئی. باپ کو دکھایا, یہ ہے وہ پرندہ کہ جس کے پروں سے ٹپکنے والے خون کے قطرات نے مجھے شفا بخشی ہے. تو یہودی نے کہا کہ اے پرندے, میں تجھے تیرے خالق کا واسطہ دے کر کہتا ہوں کہ مجھ سے بات کر اور مجھے بتا کہ یہ کیسا خون ہے. پرندے نے بہتے ہوئے آنسوں سے اپنی تمام داستان سنائی اور شہادت مظلوم کربلا کا واقعہ سنا کر بتایا کہ میں دوسرے پرندوں کے ساتھ رسول کونین کو پرسا دینے آیا تھا. چونکہ رات ہو گئی تھی تو واپس اپنے علاقے میں نہیں جا سکتا تھا اور اس لیے تیرے باغ میں قیام کر لیا. یہودی اپنی لڑکی کو لے کر شہر میں آیا اور اپنی تمام برادری کو جمع کر کے تمام واقعہ بھی سنایا اور لڑکی بھی دکھائی. یہ معجزہ خون مظلوم دیکھ کر 500 یہودی مسلمان ہو گئے. اور اب آئیے ہم آگے چلتے ہیں. اگلی سب ہیڈنگ ہے سر بریدہ کا کلام. کتاب شرح شافیہ شین علی فے یہ ہے. میں ہلال ابن معاویہ سے مروی ہے کہ میں نے ایک شخص کو دیکھا کہ جس نے بڑے برتن میں سر مظلوم زہرا سلام اللہ علیہ ڈال کر رکھا تھا. سر سے آواز آ رہی تھی جو میں نے اپنے کانوں سے سنی اور آج تک میرے ذہن میں گونج رہی ہے. میں مرتے دم تک نہ تو وہ آواز بھول سکتا ہوں اور نہ وہ منظر بھول سکتا ہوں. اور آواز یہ تھی کہ تو نے میرے سر اور جسم میں جدائی ڈالی ہے. اللہ تیرے گوشت اور ہڈیوں کو ایک دوسرے سے جدا کرے اور تجھے عالمین کے لیے عبرت بنا دے. اس نے سر کو جب برتن سے نکالا اور زمین پر رکھا اور چابک لے کر سر پر برسانا شروع کیے. اس نے اتنے چابک برسائے کہ سر خاموش ہو گیا. پھر میں نے اسی شخص کو مختار کے سامنے دیکھا. مختار نے حکم دیا کہ اس کے زندہ جسم سے گوشت جدا کیا جائے اور کتوں کے آگے ڈال دیا جائے. جب بھی اس سے گوشت کا ایک ٹکڑا کاٹا جاتا وہ چیخ چیخ کر بے ہوش ہو جاتا اور مختار کہتا تھا کہ اسے ہوش میں آنے دو پھر کاٹنا. جب ہوش میں آتا تھا تو پھر ٹکڑا کاٹا جاتا تھا حتیٰ کہ اس کے جسم میں صرف ہڈیاں ہی ہڈیاں رہ گئیں. اور پھر مختار نے حکم دیا کہ اب اس کے جسم کے جوڑ جوڑ جدا کیے جائیں. اور جب وہ مر گیا تو میں نے مختار کو اس ظالم کا وہ کرتوت بتایا کہ جو اس نے سر کے ساتھ کیا تھا. اور اب آئیے اگلی سب ہیڈنگ ہے سر مظلوم اور شمر. لکھا ہے کتاب شرح شافیہ میں حمیری ہے میم یہ رے چھوٹی ہے. حمیری سے مروی ہے کہ میں نے بعض قابل اعتماد راویوں سے سنا ہے کہ جس دن امام حسین علیہ السلام کو شہید کیا گیا اس دن امام حسین علیہ السلام کے سر کے ارد گرد اتنی بلند آواز سے بے شمار رونے کی آوازیں سنی گئیں کہ آج تک تاریخ میں ایسی مثال نہیں ملتی. اور جب شمر نے سر مظلوم جدا کر لیا تو سر مظلوم نے فرمایا کہ اے شمر, اے بدنصیبوں کا بدنصیب, اے دشمن خدا و رسول, تو نے میرے جسم اور سر کو جدا کیا ہے. اللہ تیرے گوشت اور ہڈیوں کو جدا کرے اور تجھے عالمین کے لیے عبرت بنائے. سامعین, یہی الفاظ ہم نے ابھی تھوڑی دیر پہلے پڑھے تھے. لکھا ہے کہ یہ آواز سن کر اس ظالم نے چابک پر ہاتھ میں لیا اور سر غریب پر برسانا شروع کر دیا. اس وقت تک چابک مارتا رہا جب تک سر خاموش نہیں ہو گیا. پھر لکھا ہے میں نے لا حول ولا قوت پڑھا اور دل میں کہا کہ اب میں کیا کروں, میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے کہ اس ظالم سے انتقام لوں. پھر میں یہ سوچ کر خاموش ہو گیا کہ احکم الحاکمین ہی اس سے انتقام لے گا. پھر لکھا ہے بجدل بے جیم دال لام ابن سلیم کا معروف واقعہ بھی انہی عبرت ناک واقعات میں سے ایک ہے. اور اب اگلی ہیڈنگ ہے دفن شہدائے کربلا. لکھا ہے بعض معتبر ترین کتب میں نے دیکھا ہے کہ جب ابن سعد دختران آل محمد کو رسن بستہ کر کے اور سرہائے شہدا کو لے کر کوفہ چلا گیا تو بنی اسد کا جو قبیلہ شب عاشور ابن زیاد کے خوف سے
وہ جگہ چھوڑ گیا تھا دوبارہ اپنی جگہ آ کر آباد ہو گیا. مردوں نے خیمے نصب کیے, عورتیں دریائے فرات سے پانی لینے آئیں. جب انہوں نے دیکھا کہ اولاد رسول کی لاشیں بے گورو کفن پڑے ہیں تو پانی لیے بغیر روتی ہوئی ماتم کرتی ہوئی واپس آئیں. مردوں نے اپنے ہتھیار سنبھال لیے اور پوچھا کیا بات ہے. عورتوں نے کہا کہ ہتھیار رکھ دو, جب وقت تھا اس وقت تو بھاگ گئے تھے, اب ہتھیار اٹھا کر کیا کرو گے؟ مردوں نے پوچھا تم اس قدر ماتم کیوں کر رہی ہو, کچھ تو ہمیں بتاؤ. عورتوں نے کہا تم مسلمان کہلاتے ہو اور جس کا کلمہ پڑھتے ہو اس کا فرزند تمہارے پڑوس میں شہید ہوتا رہا, اس وقت تم نے اس کی کوئی مدد نہ کی, اب اس کا بے گورو کفن لاشا خاک و خون پر پڑا ہے, تمام آل محمد کے لاشے بے گورو کفن ہیں, آخر مرنے کے بعد محمد عربی کو کیا منہ دکھاؤ گے؟ یزیدیوں نے تو اپنے لاشے دفن کر دیے ہیں لیکن ذریت رسول کے مظلوم لاشے یوں ہی پڑے ہیں. مردوں نے کہا ہمیں ابن زیاد سے خطرہ ہے, اگر اسے پتہ چل گیا تو وہ ہمیں نہ چھوڑے گا. عورتوں نے کہا کہ تمہیں ابن زیاد سے ڈر ہے اور نبی کونین سے شرم نہیں آتی, تو ہمیں نہ ابن زیاد سے ڈر ہے اور نہ ہم اس حالت میں بروز محشر دختر نبی کے سامنے جانا چاہتی ہیں, ہم خود دفن کرتی ہیں, جو ہوگا دیکھا جائے گا. یہ کہہ کر عورتوں نے مشکیزے رکھے اور گورکنی کے لیے بیلچے وغیرہ اٹھا لیے. جب مردوں نے دیکھا تو ان کی حمیت جوش زن ہو گئی اور انہوں نے عورتوں سے کہا کہ ٹھہرو ہم خود جاتے ہیں. انہوں نے پہلے منصوبہ بندی کی کہ کچھ آدمی راستے پر مقرر کر دو جو نگرانی کریں تاکہ اگر یزیدیوں سے کوئی آئے تو ہم مطلع ہو کر دور چلے جائیں. اس مشورے کے بعد تمام مرد ضروری سامان لے کر میدان میں آئے, صرف لاش مظلوم کربلا ایسا تھا جو سر نہ ہونے کے باوجود بھی قابل شناخت تھا, کیونکہ ہر عضو بدن سے نور کی ایک کرن پھوٹ کر آسمان تک جا رہی تھی. ان لوگوں نے قبر کھودی اور لاشے کو اٹھانے کی خاطر جمع ہوئے لیکن کوشش بسیار کے باوجود تمام مل کر بھی لاشے کو اٹھا نہ سکے. پھر بیٹھ کر مشورہ کیا کہ شاید مظلوم کربلا یہ نہیں چاہتے کہ اپنے انصار اور اقربا سے پہلے مجھے دفن کیا جائے, اس لیے آؤ پہلے دوسروں کو دفن کر لیں, بعد میں غریب زہرا سلام اللہ علیہا کو دفن کریں گے. اس مشورے کے بعد کسی نے کہا کہ اگر ان کو دفن کرو گے اور بعد میں کسی نے پوچھ لیا کہ کون سی قبر کس شہید کی ہے تو کیا بتاؤ گے, کیونکہ کسی بھی لاش کے ساتھ سر تو ہے نہیں اور سر کے بغیر شناخت ناممکن ہوتی ہے. اسی فکر و تردد میں بیٹھے تھے کہ اچانک ایک عرب سوار ان کے سامنے آ گیا. وہ عرب سوار کو ابن زیاد کا جاسوس سمجھ کر گھبرا گئے اور ایک طرف ہٹ گئے. وہ سوار لاشوں سے کافی فاصلے پر گھوڑے سے اترا اور لاش مظلوم کربلا کی طرف متوجہ ہو کر چلا. جیسے جیسے لاشے کے قریب آتا گیا وہ جھکتا گیا اور جب لاشے پر آ گیا تو اپنے کو لاشے پر گرا دیا. لاشے کو گلے لگا کر بے تحاشا رویا اور پھر سر اٹھا کر بنی اسد سے پوچھا کہ تم یہاں کیوں جمع ہو؟ انہوں نے بہانہ بنایا کہ ہم تفریح کے لیے یہاں آئے تھے. اس نے کہا جس مقصد کے لیے آئے تھے وہی بتاؤ. انہوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور کہنے لگے کہ اگرچہ ہم تجھے نہیں پہچانتے, ہمیں سچ کی جو سزا بھی ملے گی ہم بھگت لیں گے, لیکن حقیقت بتاتے ہیں اور حقیقت یہ ہے کہ ہم ان لاشوں کو دفن کرنے آئے تھے لیکن مظلوم کربلا ہزار کوشش کے باوجود ہم سے اٹھ نہ سکے اور دوسری لاشوں کی عدم شناخت کی وجہ سے ہم حیران تھے کہ کیا کریں. اسی فکر و پریشانی میں بیٹھے تھے کہ آپ آ گئے. وہ بیمار اٹھا, ایک جگہ نشان لگا کر کہا اس جگہ کو کھودو. بنی اسد نے وہ جگہ کھودی. اس نے حکم دیا کہ یہ 17 لاشیں اس ایک قبر میں رکھ دو. بنی اسد نے وہ 17 لاشیں دفن کیے اور پھر دوسری جگہ نشان لگایا اور کہا یہاں کھودو. بنی اسد نے وہ جگہ کھودی. اس نے حکم دیا کہ باقی تمام لاشیں اس ایک قبر میں دفن کر دو. بنی اسد نے تمام لاشیں اس ایک قبر میں دفن کر دیے اور پھر اس نے حکم دیا کہ اب اس جگہ کو کھودو. ہم نے تیسری جگہ قبر کھودی. اس نے کہا کہ اس قبر میں صرف یہی ایک لاشا دفن کیا جائے گا. بنی اسد آگے بڑھے تاکہ اس کی امداد کریں. اس نے کہا نہیں, میں تنہا دفن کروں گا. بنی اسد نے کہا کہ جب کہ ہم سب نے مل کر کوشش کی اور کسی ایک عضو کو بھی نہ اٹھا سکے.
آپ تنہا کیسے دفن کریں گے؟ اس نے کہا تم پریشان نہ ہو، میرے ساتھ معاون ہیں جو میری مدد کریں گے۔ اور پھر اس نے تمام ٹکڑے ایک ہی دری پر جمع کیے اور اٹھا کر بڑی آسانی سے جوڑ کر رکھ دیے۔ اور جب وہ تمام ٹکڑوں کو ترتیب سے رکھ چکا تو اس نے اپنا دایاں رخسار اس مظلوم کے سینے پر رکھا اور بے ساختہ رو دیا اور کہا، بسم اللہ و باللہ وفی سبیل اللہ و علی ملت رسول اللہ حاضہ ما وعدنا وعدنا اللہ و رسول ہی وصدق اللہ و رسول ہی ما شاء اللہ لا قوة الا باللہ العلی العظیم۔ خوش نصیب ہے وہ سرزمین جو آپ کے پاکیزہ جسم کی امین ہے، دنیا آپ کے بعد تاریخ اور آخرت آپ کے بعد نور سے منور ہوگی، اب غم دائمی ہوگا اور راتیں جاگ کر گزریں گی حتیٰ کہ اللہ میرا بھی فیصلہ مناسب فرمائے اور آپ کی جائے قیام دیکھوں۔ اے فرزند رسول، میرا آخری سلام ہو، یہ اس حسین ابن علی ابن ابی طالب کا مزار ہے جسے سفر میں پیاسا شہید کیا گیا ہے۔ بہتے آنسوں سے کھڑا ہوا اور ہم سے پوچھا، کیا اور بھی کوئی لاشا ہے؟ بنی اسد نے عرض کیا، ہاں، دریا کے کنارے تین لاشیں پڑے ہیں، ایک تو اس قدر زخمی ہے کہ ہم اگر ایک طرف سے اٹھاتے ہیں تو دوسری طرف زمین پر رہ جاتی ہے۔ اس نے کہا چلو وہاں چلتے ہیں۔ جب وہاں آئے جو ہی ان کی نظر پڑی تو بے ساختہ لاشے پر گر گیا اور لاشے کو چوم چوم کر کہنے لگا، اے قبر بنی ہاشم، میرا آخری سلام ہو، آپ کے بعد اب دنیا میں خاک ہی خاک ہے۔ بنی اسد کو حکم دیا کہ قبر کھودیں۔ جب قبر کھد چکی تو اسے بھی اس نے تنہا سپرد قبر کر دیا اور اس کا تعویذ قبر بنا کر بنی اسد کو ایک اور قبر کھودنے کا حکم دیا اور اس میں ان دو لاشوں کو دفن کرنے کا حکم دیا۔ جب دونوں لاشیں دفن ہو چکے تو اپنے گھوڑے کی طرف چلا، تمام بنی اسد پیچھے گئے اور جا کر عرض کیا، پہلے تو آپ اپنا تعارف کرائیں کہ کون ہیں اور پھر ہمیں بتائیں کہ ان مزاروں میں کون کون ہیں، تاکہ اگر ہم سے کوئی پوچھے تو ہم جواب تو دے سکیں۔ اس نے کہا، فرزند رسول کا مزار تو تمہیں معلوم ہے، دوسرا مزار جس میں 17 شہید دفن کیے ہیں وہ شہدائے بنی ہاشم ہیں، تیسرا مزار جس میں دیگر شہدا دفن کیے ہیں وہ انصار غریب کربلا ہیں۔ فرزند رسول کے مزار میں پاؤں کی ظرف زویر فے ظرف جو دو دفن کیے ہیں، دائیں طرف ہم شکل نبی علی اکبر اور بائیں طرف شیر خوار علی اصغر ہیں۔ اور دریائے فرات کے کنارے جو تنہا مزار ہے وہ سقائے سکینہ کا ہے، اور جس مزار میں دو رکھے ہیں یہ دونوں فرزندان علی ہیں، اور میں تمہارا چوتھا امام اسیر ابن زیاد علی ابن حسین ہوں۔ یہ کہہ کر وہ ہماری نظروں سے غائب ہو گئے۔ ابن قولویہ نے کتاب کامل الزیارت میں زائدہ سے روایت کی ہے، کتاب کا نام دوبارہ پڑھتے ہیں کہ ابن قولویہ نے کتاب کامل الزیارات میں زائدہ زی الف حمزہ دال ہے زائدہ سے روایت کی ہے کہ میں امام سجاد علیہ السلام کی زیارت کو گیا تو آپ نے فرمایا، زائدہ مجھے اطلاع ملی ہے کہ تو گاہے بگاہے فرزند رسول کے مزار کی زیارت کو کربلا جاتا ہے۔ میں نے عرض کیا، قبلہ یہ اطلاع درست ہے؟ تو امام سجاد علیہ السلام نے فرمایا، تو ایسا تو خطرہ کیوں مول لیتا ہے جبکہ تیرے دربار میں کافی اچھے مراسم ہیں اور حکمران ہماری محبت، ہمارا ذکر، ہمارے فضائل اور ہمارے امت پر حق واجب کو ناپسند کرتے ہیں۔ میں نے عرض کیا، قبلہ میں جو کچھ کرتا ہوں صرف اور صرف خوشنودی خدا اور رسول کی خاطر کرتا ہوں، اور اس سلسلے میں مجھے کسی اور ناراضگی یا رضامندی کی کوئی فکر نہیں ہے اور نہ میں نے کبھی ایسی باتوں کو اپنے ذہن پر مسلط کیا ہے پھر لکھا ہے، کیونکہ اس سلسلے میں پہنچنے والی ہر تکلیف اور اذیت کے لیے میں نے اپنے ذہن کو تیار کر رکھا ہے۔ امام سجاد علیہ السلام نے فرمایا، کیا واقعا ایسے ہی ہے جیسے تو کہہ رہا ہے؟ میں نے عرض کیا، قبلہ بالکل ایسے ہی ہے۔ آپ نے تین مرتبہ یہی سوال دہرایا اور میں نے تین مرتبہ یہی جواب دیا۔ امام سجاد علیہ السلام نے فرمایا، اے زائدہ تجھے بشارت ہو، تجھے بشارت ہو، تجھے بشارت ہو، تین دفعہ
انہوں نے یہ دہرایا. اور اس کے بعد آپ نے بنت زہرا سلام اللہ علیہ کی روایت سے ایک طویل حدیث سنائی جو آ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ذات احدیت کی زبانی سنائی تھی. اس میں ذات احدیت نے فرمایا ہے کہ حسین اور اس کے انصار و اقربا کے مزارات اہل حق کی علامت، مومنین کی کامیابی و کامرانی کا باعث ہوں گے. آسمان سے 100,000 ملک نازل ہو کر ان مزاروں کا طواف کریں گے، نوحہ و بکا کریں گے، حسین اور اس کے ساتھی شہدا پر درود و سلام بھیجیں گے. زائرین حسین کے لیے استغفار کریں گے. تیری امت سے جو بھی ان کی زیارت کو آئے گا ان کے نام درج کریں گے، ان کے آبا اور ان کے تمام اقربا کے نام لکھیں گے، ان کی پیشانی پر علامت لگائیں گے. قیامت کے دن وہ علامت اس تحریر میں بدل جائیں گے کہ قیامت حاضہ زائر قبر خیر الشہدا و ابن خیر الانبیاء. قیامت کے دن زائرین حسین کا نور اس طرح چمکے گا کہ اہل محشر کی آنکھیں خیرہ کریں گی، اسی نور سے ان کا تعارف ہوگا. سامعین، اب ہم اگلی ہیڈنگ میں آگئے جہاں لکھا ہے کربلا میں شہدائے اہل بیت علیہ السلام. آئیے تفصیلات جانتے ہیں. لکھا ہے کہ کتاب بہار اور ابن شہر آشوب کے مطابق 34 یعنی 34 شہدائے اہل بیت علیہ السلام ہیں. بنی عقیل سے 7، نمبر 1 جناب مسلم ابن عقیل، 2 جعفر ابن عقیل، 3 عبد الرحمن ابن عقیل، 4 محمد ابن مسلم ابن عقیل، 5 عبداللہ ابن مسلم ابن عقیل، 6 جعفر ابن محمد ابن مسلم ابن عقیل، 7 محمد ابن ابو سعید ابن عقیل. پھر لکھا ہے کتاب ابن شہر آشوب نے مزید 2 بھی لکھے ہیں کہ اون ابن عقیل اور محمد ابن عقیل. پھر لکھا ہے جناب جعفر تیار کی اولاد سے 3 شہدائے کربلا ہیں. پہلے نمبر پہ نام ہے محمد ابن عبداللہ ابن جعفر، پھر اون اکبر ابن عبداللہ ابن جعفر، پھر تیسرا نام ہے عبید اللہ ابن عبداللہ ابن جعفر. اولاد امیر المومنین علیہ السلام میں سے 9 شہدائے کربلا ہیں. سب سے پہلے نام ہے حسین ابن علی، پھر عباس ابن علی، محمد ابن عباس ابن علی، عمرو ابن علی، عثمان ابن علی، جعفر ابن علی، ابراہیم ابن علی، عبداللہ اصغر ابن علی، اور نواں نام ہے محمد اصغر ابن علی. پھر لکھا ہے کہ امام حسن علیہ السلام کی اولاد سے 4 شہدائے کربلا ہیں. پہلے نمبر پہ نام محمد ابن حسن، پھر عبداللہ ابن حسن، پھر قاسم ابن حسن، اور پھر عمرو ابن حسن. پھر لکھا ہے امام حسین علیہ السلام کے 9 فرزند میدان کربلا میں شہید ہوئے. آئیے ان کے نام پڑھتے ہیں. علی اکبر ابن حسین، ابراہیم ابن حسین علیہ السلام، محمد ابن حسین علیہ السلام، حمزہ ابن حسین علیہ السلام، علی اصغر ابن حسین علیہ السلام، جعفر ابن حسین علیہ السلام، عمرو ابن حسین علیہ السلام، زید ابن حسین علیہ السلام، اور نواں نام ہے عبداللہ رضی ریزواد عین ابن حسین علیہ السلام. اب اگلی ہیڈنگ ہے اولاد اور ازواج غریب کربلا. سب سے پہلے ہے ازواج، جس میں لکھا ہے پہلے نمبر پہ نام جناب شہر بانو یا شاہ زنان بنت کسرا، دوسرے نمبر پہ نام ہے ام لیلہ بنت ابو مرا ابن عروا ابن مسعود ثقفی، تیسرے نمبر پہ نام ہے رباب بنت عمر القیس، چوتھے نمبر پہ نام ہے ام اسحاق بنت طلحہ ابن عبداللہ. پھر اس کے بعد اب لکھا ہے بیٹیاں، اور اس میں 4 نام ہیں. لکھا ہے پہلا نام ہے فاطمہ کبرا یا زینب، دوسرے نمبر پہ نام ہے فاطمہ صغرا، پھر ہے رقیہ، اور چوتھے نمبر پہ نام ہے سکینہ. اور اب اس کے بعد لکھا ہے نوٹ از مترجم. تفصیلات اس کی یوں ہیں کہ جناب سید الشہداء بلکہ تمام آئمہ اہل بیت بشمول سید الانبیاء کی اولاد کا مسئلہ تاریخ میں بڑا پیچیدہ ہے. امت مسلمہ سے آج تک بنات رسول کا فیصلہ نہیں ہو سکا، 1 تھی یا 4. اسی طرح حضرت علی سے لے کر امام حسن عسکری علیہ السلام تک تمام آئمہ اہل بیت کی ازواج اور اولاد میں اس قدر شدید اختلاف ہے کہ حقیقت تلاش کرتے ہوئے سر چکرا جاتا ہے. لیکن پھر بھی زبان قلم کا پسینہ
آتش تحقیق بجھانے میں کامیاب نہیں ہوا. وجہ واضح ہے کہ جب خود نبی کریم کی کردار کشی میں امت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اتنا کام کیا ہے, راجپال اچاریہ اور سلمان رشدی جیسے دریدہ قلم مصنفین کو ایسا مواد دستیاب ہو گیا جسے بنیاد بنا کر ان جیسے تیرہ بختوں نے آن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف وہ زہر اگلا کہ جس سے امت مسلمہ کی پیشانی سے عرق شرم وکم مائے گی ٹپکنے لگی. کسی مثال کی ضرورت نہیں, صحا ستہ ہی کافی ہے. اگلے پیراگراف میں ہے کہ پھر جس قرآن کو قرآن کے بعد پھر جس کتاب کو قرآن کے بعد دوسرا مقام دیا گیا ہے اس بخاری شریف کا مطالعہ کر کے ہی ہمارے دعوے کی تصدیق کی جا سکتی ہے. اس میں سرخیل انبیاء کی سیرت و کردار کی جو تصویر کشی کی گئی ہے اسے دیکھ کر کوئی غیر مسلم تو خیر دائرہ اسلام میں داخل ہونے کی کیا جرأت کر سکے گا, خود مسلمان کے لیے اپنا اسلام بچانا مشکل ہو جاتا ہے. جس امت نے اہل بیت علیہ السلام کے مورث اعلیٰ اور کلمہ اسلام کے محوری نقطہ اپنے نبی کا کردار اور سیرت نہ سنبھل سکی ہو, اس امت سے اسی نبی کے اہل بیت علیہ السلام کے سلسلے میں کیا توقع کی جا سکتی ہے؟ تاریخ شاہد ہے کہ امت مسلمہ نے اہل بیت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مٹانے کی ہر ممکن کوشش کی ہے اور یہ کوشش آج تک بدستور جاری ہے. شیعان اہل بیت علیہ السلام کو نابود کرنے کی کوشش کا مقصد ہر دور میں یہی رہا ہے کہ اہل بیت کا نام لینے والا کوئی نہ رہے. بہر صورت یہ ایک الگ موضوع ہے, چونکہ تاریخ ہر دور میں دربار سے وابستہ افراد نے لکھی ہے اس لیے ہر مورخ نے اپنے وظیفے کو بحال رکھنے یا وظیفے میں مزید اضافے کی خاطر اور دربار سے مکمل وابستگی کے اظہار کے بطور تاریخ آل محمد ہی کو مسخ کرنے پر زور دیا اور اس کوشش میں وہ کامیاب بھی رہے. ان حقائق کے پیش نظر آل محمد کے سلسلے میں قاتل ہی مورخ رہے ہیں اور کبھی کوئی قاتل مقتول کے صحیح حالات سے آگاہ نہیں کیا کرتا. وفات رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے لے کر بنی عباس کے دور اقتدار کے خاتمے تک کا عرصہ جو کم و بیش 9 صدیوں پر پھیلا ہوا ہے آل محمد اور شیعان آل محمد کو ختم کرنا ہی ہے اسلام کا مرکزی نقطہ رہا ہے. یعنی آل محمد اور شیعان آل محمد کو ختم کرنا ہی اسلام کا مرکزی نقطہ رہا ہے. اور ساتھ ہی لکھا ہے کہ اس لہٰذا کسی ایک تاریخ کو حتماً صحیح ماننا اور دوسری کو یقین سے ٹکرا دینا انصاف کے قتل کے مترادف ہوگا. البتہ کچھ واقعات ایسے ہیں جو مسلمہ ہیں اور ان سے انکار بدحیات سے انکار بدحیات بے دال ہے یہ الفتے بدحیات سے انکار ہوگا. ان حالات میں حقیقت پسندی کا تقاضا یہ ہے کہ جو واقعات تمام مورخین کے نزدیک مسلمہ ہیں انہیں نہ موضوع بنایا جائے اور نہ ہی ان میں شکوک و شبہات پیدا کیے جائیں. مثلا نبی اکرم کی ایک بیٹی, حضرت علی کی معروف اولاد امام حسین کی معروف اولاد اور علی اور اولاد علی, حاضر القیاس. سابقاً شہدائے اہل بیت علیہ السلام کے زیر عنوان امام حسین علیہ السلام کے 9 بیٹے میدان کربلا میں شہید بتائے گئے ہیں. اگر اس تعداد کو درست مانا جائے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ امام حسین علیہ السلام کے 10 بیٹے تھے, 9 میدان کربلا میں شہید ہوئے اور 10واں امام سجاد علیہ السلام کے جو زندہ رہے. اور پھر لکھا ہے کہ لیکن جو مسلمہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ کے 3 بیٹے علی اوسط جو کربلا میں شہید ہونے والے علی نام کے 2 بیٹوں سے بڑا تھا, اس لیے اس مناسبت سے علی اکبر مشہور ہو گیا. علی اصغر اور عبداللہ رضی رے زواد یہ عین دیگر بیٹے جن میں مورخین کا اتفاق نہیں ہو سکا ان کا معاملہ اللہ کے سپرد کر دیا جائے.
اسی طرح یہ بھی مسلم ہے کہ امام سجاد علیہ السلام جناب شہربانو یا شاہزنان کے صدف عفت سے تھے۔ میدان کربلا میں شہید ہونے والے علی اکبر کی ماں ام لیلہ سقیفہ تھی۔ علی اصغر رباب بنت عمرو القیس کے ششماہ لخت جگر تھے اور نومولود عبداللہ رضی رضوادی عین کی والدہ ام اسحاق تھی۔ اس کے علاوہ واللہ عالم بالصواب، جہاں تک بیٹیوں کا تعلق ہے ان کے معاملے میں تو تاریخ بہت زیادہ الجھ کر رہ گئی ہے۔ جناب فاطمہ صغریٰ کے متعلق اگر چے اور کچھ نہیں ملتا، لیکن اتنا ضرور ملتا ہے کہ مدینہ میں سب سے پہلے خبر شہادت ام المومنین ام سلمہ اور فاطمہ صغریٰ بنت حسین کو ہوئی۔ جناب ام المومنین ام سلمہ کو خواب میں نبی کونین کے ذریعے اور جناب فاطمہ صغریٰ کو پرندے کے ذریعے خبر شہادت موصول ہوئی۔ اس سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ جناب فاطمہ صغریٰ بہر صورت دختر حسین علیہ السلام تھی اور مدینہ میں رہ گئی تھیں۔ اب یہ سوالات کہ کیوں رہ گئی تھیں، یہ ہماری اپنی فکری اختراع ہے جسے روایت میں درایت کے نام سے نا آشنائے تاریخ افراد پر مسلط کیا جاتا ہے، جو قطن خلاف انصاف ہے، کیونکہ خود ساختہ دلائل دونوں طرف موجود ہیں۔ جبکہ جناب فاطمہ صغریٰ کے مدینہ رہ جانے کے قائل افراد کے پاس دیگر دلائل کے علاوہ تاریخ بھی ہے، اور اس کے مقابلے میں اس واقعے سے انکار کرنے والوں کے پاس سوائے اپنے ذہنی قیاسی اور خانہ ساز دلائل کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ ہاں، اس سلسلے میں جناب فاطمہ صغریٰ کے مدینہ میں رہ جانے کے خلاف جو دلائل دیے جاتے ہیں، ان میں سے ایک دلیل یہ بھی پیش کی جاتی ہے کہ فاطمہ صغریٰ بنت حسین کے نام سے کوفے سے شام تک خطبات موجود ہیں جو اس بات کی نفی کرتے ہیں کہ جناب فاطمہ صغریٰ مدینہ میں رہ گئی تھیں۔ لیکن وہ لوگ دوسری طرف اس حقیقت کو نظر انداز کر دیتے ہیں کہ مخدرات آل محمد میں سے ایک سے زیادہ خواتین کے نام فاطمہ تھے، اور فاطمہ نامی کافی خواتین میدان کربلا میں موجود تھیں۔ فاطمہ بنت علی علیہ السلام بھی تھیں۔ اب ظاہر ہے کہ فاطمہ بنت علی کے ہوتے ہوئے جو فاطمہ بھی ہوں گی، خواہ وہ فاطمہ دختران امام حسین علیہ السلام میں سے فاطمہ کبریٰ ہی ہوں، جناب اور فاطمہ بنت علی علیہ السلام کے مقابلے میں فاطمہ صغریٰ ہی کہلائیں گی۔ اسی طرح جناب سکینہ بنت الحسین علیہ السلام کے متعلق جو مسلم ہے وہ یہ ہے کہ یہ بی بی جناب رباب کی بیٹی تھی، اور مورخین کا اس میں اختلاف ہے کہ زندان شام میں امام حسین علیہ السلام کی جو بچی فوت ہوئی ہے وہ سکینہ بنت حسین تھی یا رقیہ بنت حسین تھی۔ یہ تو متفقہ ہے کہ نام جو بھی تھا وہ تھی دختر حسین۔ بقول سید العلماء علامہ علی نقی، شام میں جو بچی بھی فوت ہوتی ہے وہی سکینہ تھی۔ اس کو موضوع بحث بنا کر کسی کو جاہل اور کسی کو محقق اعظم کہنا بھی ہے خون انصاف ہے، اور یہاں لکھا ہے خون کہنا بھی، اب یہاں پہ یہی لکھا ہے کہ محقق اعظم کہنا بھی ہے خون انصاف ہے۔ اب جو چیز لکھی تھی سامعین میں نے پڑھ دی، پھر لکھا ہے صاحب و معطا الثاقبہ نے اولاد امام حسین علیہ السلام کے سلسلے میں متعدد روایات پیش کر کے کسی بھی روایت کو ترجیح نہیں دی، اسی لیے ہمیں آپ کا وقت لینا پڑا اور یہ چند سطور لکھ دی ہیں۔ مقصد یہ ہے کہ اگر کوئی شخص جناب سکینہ کی وفات زندان شام میں پڑھتا ہے تو جو افراد اس کے قائل نہیں ہیں انہیں اس کے خلاف اصول شریعت کے مطابق کسی قسم کا فتویٰ دینے کا حق نہیں ہے۔ اگر وہ حضرات ان روایات کو ترجیح دے سکتے ہیں تو جو روایات سکینہ کے زندان شام میں وفات کے خلاف ہیں، تو ان کا شرعی وظیفہ ہے کہ وہ ان دوسرے افراد کو بھی یہ حق دیں کہ وہ اپنی تحقیق کے مطابق ان روایات کو ترجیح دیں جن میں جناب سکینہ کی وفات زندان شام میں بتائی گئی ہے۔ اولاد امام حسین علیہ السلام کے سلسلے میں سابقاً
پیش کردہ دیگر واقعات کے علاوہ یہ بھی مسلمہ ہے کہ امام حسین علیہ السلام کا سلسلہ نسل صرف اور صرف جناب سجاد علیہ السلام سے چلا ہے، اور آپ کا کوئی ایسا بیٹا زندہ نہیں بچا تھا جس سے سلسلہ نسل چلا، اور نہ ہی کسی بیٹے کی اولاد باقی تھی جس سے سلسلہ نسب چلتا۔ سامعین، یہاں پر آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اگلی ہیڈنگ ہے کوفے میں داخلے سے شام روانگی تک، یہ انشاءاللہ اگلی نشست میں پڑھیں گے۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔